पढ़ने से या महज दरूद पढ़ने से कोई आदमी जो है तौहीन रसालत का मुर्तकिब नहीं हो सकता, अहमदी भी नहीं होते। जो इसको तौहीन रसालत कहते हैं वो बहुत दूर असकार तावीलें करके, लोगों के दिलों के अंदर झांक के, उनका सीना चीर के, उनके दिलों को देख के, उनके मुंह में ये है, दिल में ये है, नतीजा ये निकालते हैं कि तौहीन हो गई। सुप्रीम कोर्ट ने लिखा कि जी नहीं, ऐसा नहीं होता। फिर ये सुप्रीम कोर्ट में लिखा, गालिबन शफी और रहमान साहब का जजमेंट था। फिर एक और मुकदमे में ज़हीर अहमद वाला मुकदमा था, कोयटे का था, वो सुप्रीम कोर्ट में पहुंचा। तो सुप्रीम कोर्ट में जब अब्दुल कदीर साहब जो थे जज, उन्होंने जो एक अक्सरियती फैसला, उसमें भी शफी और रहमान साहब ने अक़लियती फैसला लिखा। उन्होंने कहा कि कलमा पढ़ने से, कलमा सीने पे लगाने से कोई जुर्म नहीं होता, कतई कोई जुर्म नहीं होता, तौहीन रसालत तो दूर की बात। लेकिन अब्दुल कदीर साहब ने कहा कि नहीं जी, जब अहमदी कलमा सीने पे लगाते हैं तो तौहीन रसालत करते हैं और लोगों को इश्तिहाल आता है, लिहाजा इनको कलमा नहीं लगाना चाहिए, उसके ऊपर पाबंदी लगा दी। तो ये जो पाकिस्तान में मुकदमात बन रहे हैं वो जो मुसलमानों पर बनते हैं, जो ईसाइयों पर बनते हैं, उसमें कोई सच्चा झूठा इल्ज़ाम इस तरह का होता है जिसने कोई ऐसी बात कह दी। लेकिन अब देखें जो मुसलमानों पर भी मुकदमे बने, आप अंदाज़ा लगाएं कि इतने मुकदमे पाकिस्तान में थोड़े से अरसे में मुसलमानों पर बन गए, ये कोई मामूली बात, सोचने वाली बात है। जिस कौम में इल्मुद्दीन, गाजी इल्मुद्दीन पैदा हुआ, जिसको रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नामूस की इतनी गैरत थी, और जो पाकिस्तान का हर बच्चा जो है नामूस गैरत मुस्तफ़ा पर कुर्बान होने को तैयार है, उस कौम में 479 लोग ऐसे पैदा हो गए जो तौहीन रसालत के मुर्तकिब हुए। ये बात मानने वाली है। तो हुआ क्या? कोई गलती है जहां जिसकी वजह से रसूलुल्लाह से मोहब्बत रखने वाले लोग भी जो हैं वो तौहीन रसालत की जद में आ रहे हैं। वो गलती कहाँ है, क्या है, वो एक अलग बात है। वो आजकल बहस छिड़ी हुई है, उसमें मैं नाजुक मसाइल को टच नहीं करना चाहता, लेकिन मैं आपको इशारे बात जरूर देना चाहता हूँ। अहले इल्म को, अहले फिक्र को गौर करना चाहिए। अब जो मुसलमानों पर मुकदमे बने तो मुझे याद पड़ता है, ये तो मेरे तो तसव्वुर में नहीं आ सकता कोई मुसलमान या कोई गैर मुस्लिम क्यों तौहीन रसालत करे, लेकिन मुसलमान क्यों करेगा, कैसे कर सकता है मुसलमान होते हुए। तो वो मुझे याद पड़ता है कि एक प्रोफेसर साहब का कोई मुकदमा बना था गालिबन, वो किसी तारीखी मसले पर रिसर्च करते हुए किसी तारीखी वाक़े की किसी ऐसी तौजीह को उन्होंने कबूल किया जो दूसरे लोगों के नज़दीक वो तौजीह नहीं थी। उन्होंने कहा जी तौहीन रसालत होगी। एक और केस मुझे याद पड़ता है, अजीब व गरीब केस है, उसकी तफसीलात इस वक्त तो मैं ऑफ हैंड नहीं दे सकता, लेकिन वाकया मैं बता सकता हूँ। मुल्तान में एक दीनियात के टीचर पर तौहीन रसालत का मुकदमा बना जो गालिबन जमात इस्लामी के रुकन थे। और मुकदमा क्यों बना कि वो आयतुल कुर्सी का तर्जमा पढ़ा रहे थे, मंज़ल्लज़ी यशफ़उ इंदहु इल्ला बिइज़्निही, कि कौन है जो खुदा के नज़दीक उसके इल्म के बगैर शफाअत करे। तो एक तालिब इल्म ने कहा कि हमारे हुजूर शफाअत करेंगे। तो उस्ताद ने कहा हाँ बेटा हुजूर करेंगे, लेकिन अल्लाह के इज़्न से। उसने शोर मचा दिया कि हुजूर को अल्लाह के इज़्न की जरूरत, और उसके ऊपर तौहीन रसालत का मुकदमा बना। बेचारा मुल्तान से भाग के लाहौर चला गया। तो मुसलमानों पर जो मुकदमे बनते हैं, इसका मतलब यह है कि कानून में कोई ऐसी खामी है, जिसमें कोई ऐसी उलझन है, वरना मुसलमान कैसे तौहीन रसालत का। आप जरा गौर करें, हमारे आज 2-3 दिन पहले ही हमारे यहाँ कोई टीवी पर एक हो रहा था मुबाहिसा, उसमें एक देवबंदी बुजुर्ग थे, एक बरेलवी बुजुर्ग थे, और वो दोनों एक दूसरे को कह रहे थे कि तुम्हारी किताबें तौहीन रसालत से भरी पड़ी हैं। वो कैसे भरी पड़ी हैं भाई, कुछ समझने की कोशिश करो। मैं आपको मिसाल देता हूँ। बाज़ लोगों के नज़दीक हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नूर थे, बाज़ कहते हैं नूर नहीं थे, बशर थे, बशर रसूला कहा। वो कहते नहीं, जो ये कहे कि हुजूर नूर नहीं से सिर्फ एक बशर थे, वो तौहीन रसालत का मुर्तकिब हो गए। जो लोग कहते हैं कि जब हम या रसूलल्लाह कहें तो हुजूर हाजिर नाजिर हर वक्त आ जाते हैं, दूसरे कहते हैं ये क्या कर रहे हो भाई, ऐसा नहीं है, तो कहते हैं ये तौहीन रसालत का। तो मेरा मतलब यह है कि अकायद में मामूली इंटरप्रिटेशंस के ऊपर अगर आप तौहीन रसालत के मुकदमे बनाने लगेंगे तो उसकी तो कोई इंतहा नहीं होगी। तो पता क्या लगा कि तौहीन रसालत, अब मैं तौहीन रसालत का लफ्ज़ इस्तेमाल कर रहा, अब मैं कह रहा हूँ, पता ये लगा कि 295C जिसको हम नामूस रसालत का कानून कहते हैं, 295C में कोई ऐसी गलती बुनियादी मौजूद है जिसकी वजह से मुसलमान भी उसकी जद में आ जाते हैं। तो सोचने वाली बात है वो क्या गलती है कानून में। आखिर कोई उसकी तारीफ कर देनी चाहिए कि तौहीन रसालत जो है वो किस तरह से लाजिम आएगी।
اشارتاً یا کنایتاً یا تحریراً یا کسی طرح سے بھی کوئی آدمی اشارہ بھی کرے یا کنایا بھی ہو تو اس سے توہین رسالت لازم آ جائے گی. یہ گویا اس قانون کے اندر لکھا ہوا ہے. میرا تو یہ ایمان ہے کہ جو شخص بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین کا مرتکب ہوتا ہے وہ خدا کی گرفت سے نہیں بچ سکتا. محبوب خدا کے ناموس کی غیرت خدا کو ہم سب سے زیادہ ہے. تو دیکھنا تو یہ ہے کہ جس خدا کو سب سے غیرت ناموس مصطفیٰ کی ہونی چاہیے تھی. اب میں پھر توہین رسالت کا لفظ استعمال نہیں کر رہا. کیا 295 میں جو دیا گیا ہے وہ اس خدا کے کلام کے مطابق ہے؟ 295 بڑا شور ہے جی، پارلیمنٹ نے بنا دیا، متفقہ طور پر بنا دیا. کوئی پارلیمنٹ کے دوسرے قوانین پہ آپ لوگ روز بحث نہیں کرتے؟ 18ویں ترمیم پہ بحث نہیں کرتے؟ 8ویں ترمیم پہ بحث نہیں کرتے؟ اور پھر آپ ہر جگہ آپ کے آئین میں لکھا ہوا ہے کہ کوئی قانون اگر قرآن و سنت کے خلاف ہوگا تو اس کا ہم جائزہ لیں گے. تو اگر کوئی آج یہ کہہ رہا ہے کہ بھائی ذرا بھلے برس ٹھہر کے ذرا دیکھ لو، میں ناموس رسالت کی بات نہیں کر رہا، میں قرآن و سنت کی بات نہیں کر رہا، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ 295 جو انسانوں کا بنایا ہوا، پارلیمنٹ کا بنایا ہوا قانون ہے، اس کو اگر آپ اس نقطہ نظر سے ایک دفعہ دیکھ لیں کہ بھائی یہ قرآن و سنت کے مطابق ہے بھی یا نہیں. جی. قرآن میں کوئی ایسی مثال نہیں ہے کہ حضور کی زندگی میں لوگوں نے حضور سے گستاخی کی ہو اور اللہ تعالیٰ نے کیا اس کی سزا بیان فرمائی. کیا احادیث میں کوئی ایسی مثالیں نہیں ہیں یا جس میں حضور کے شان میں لوگوں نے گستاخی کی ہوئی ہو اور حضور نے اس کے بارے میں کیا سزا بیان فرمائی؟ تو بھلے مانس رک کے دیکھ لینے میں حرج کیا ہے. میں نہیں کہتا کہ آپ سزا منسوخ کر دیں یا نہ کریں، لیکن سوال یہ ہے کہ اس پر بحث کیوں نہیں ہو سکتی؟ اصل بات یہ ہے، میں یہ نہیں کہتا کہ توہین رسالت قابل تعزیر جرم نہیں ہے یا نہیں، وہ ایک الگ بات ہے، اور اگر سزا دینی ہے تو کیا دینی ہے وہ ایک الگ بات ہے. سوال یہ ہے کہ توہین رسالت 295 کے تحت جرم ٹھہرایا گیا. اصل سوال تو یہ ہے کہ توہین رسالت جرم تو یقیناً ہے، اس پر کوئی دو رائے نہیں ہو سکتی. دیکھنا تو یہ ہے کہ پارلیمنٹ اس کا جائزہ لے یا نہ لے، اگر لے تو کیوں لے، اس کی سزا ہے تو کیا ہے، وہ سزا خدا اور رسول نے کیا مقرر کی ہے، پارلیمنٹ کی مقرر کی ہوئی سزا اس کے مطابق ہے یا نہیں. اس قانون کو زیر بحث لانے سے انکار نہیں ہونا چاہیے، اس کے اوپر غور ہونا چاہیے. آخر بہت سے مسلمان جو ہے اس کی زد میں آ رہے ہیں، جو لوگ عشق محمد سے بھرے ہوئے ہیں جن کے دل وہ اس کی زد میں آ رہے ہیں. کوئی تو خرابی قانون میں ہے، اس کا جائزہ لیں، اور اس میں ہے اس کی تعریف میں کچھ اگر وضع کر دی جائے کہ تعریف کہ توہین رسالت کن حالات میں ہوگی اور کن حالات میں نہیں ہوگی، اور کسی کا عقیدہ جیسے نور اور بشر کے بارے میں ہے، اس عقیدے کے انٹرپریٹیشن کے اختلاف کی وجہ سے اگر کوئی بات ہو تو وہ توہین رسالت میں. اس کو غور کر لیں، آپس میں علماء ہی بیٹھ کے غور کر لیں، اس بات کو طے کر دیں. میرے لیے نہیں، عیسائیوں کے لیے نہیں، جو دیوبندی اور بریلویوں کے آپس کے اختلافات کو بھی طے کر لیں، کیونکہ ان کی زد میں تو ہر کوئی آ رہا ہے. بالکل ٹھیک ہے. آیت الکرسی کی تفسیر پڑھانے میں توہین رسالت لگ رہی ہے تو کوئی تو غلطی ہے نا قانون میں. ایسا ہی ہے. تو میری اس سے گزارش ہے پر اس پہ غور ہونا چاہیے. جی ٹھیک، بہت بہت شکریہ مجیب الرحمان صاحب، جزاک اللہ. جس طرح مجیب الرحمان صاحب نے بھی اس پہ بڑی تفصیل سے، اگرچہ اختصار کے ساتھ لیکن بڑی جامع اور بڑی زبردست طریقے سے انہوں نے روشنی ڈالی کہ جو اس لاء میں جو ڈسکرپنسیز ہیں انہیں ضرور ریوائز ہونا چاہیے اور انہیں دیکھا جانا چاہیے. مجھے حیرت ہوئی پچھلے دنوں ٹیلی ویژن پر ایک صاحب، اور وہ صاحب بھی وہ جو اپنے زوم میں اپنے آپ کو ایک دانشور سمجھتے ہیں اور انہیں بڑا شوق ہے جماعت احمدیہ کو انگریز کا خود کاشتہ پودا ثابت کرنے کا. وہ گفتگو کر رہے تھے اس توہین رسالت کے قانون پہ. تو اس سے ایک روز پہلے ہم نے ایم ٹی اے پہ پروگرام جو راہ ہدی میں بات کی تھی، ہم نے اس قانون پر بات کی تھی قرآن اور حدیث کے حوالے سے پیورلی. اس میں اپنا موقف بھی کوئی نہیں بتایا ہم نے، قرآن کریم اور حدیث. وہ یہ کہنے لگے کہ جی احمدی سے کیوں ختم کرانا چاہتے ہیں، یہ تو انگریز کا بنایا ہوا قانون ہے. جی تو ہم یہاں پہ قرآن اور حدیث کے حوالے سے ثابت کر رہے ہیں، اور وہ وہاں پہ کہتے ہیں اس لیے رکھا جانا چاہیے کیونکہ یہ انگریز کا بنایا ہوا قانون ہے. تو ہمارے ناظرین کے لیے اچھی بات ہے، ایسی باتیں کرتے ہیں ناظرین کے لیے میرا خیال فیصلہ آسان ہو جاتا ہوگا کہ کون صحیح بات کر رہا ہے. اس کے قانون کو بنائے ہوئے کو انہوں نے اپنے ملک میں جاری کیا ہوا ہے تو خود ان کی حیثیت کیا ہے. بالکل ایگزیکٹلی. تو مجیب الرحمان صاحب بہت بہت شکریہ. یہاں سے ناظرین آگے چلیں گے. آج کالرز کی ایک لمبی فہرست ہے، وقت کے حساب سے ہم کوشش کریں گے کہ ہم سب کے سوالات سن سکیں اور ان کے جوابات بھی دے سکیں. ہم سب سے پہلے بات کریں گے علی مرزا صاحب سے جو کہ نیو یارک سے ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر ہیں. جی علی مرزا صاحب السلام علیکم ورحمۃ اللہ.
وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی سارے علماء کو میں جو پینل پہ ہیں السلام عرض کرتا ہوں. جی جناب. تو پروگرام کے شروع میں چونکہ عیسیٰ علیہ السلام کے حوالے سے بات ہو رہی تھی تو میرا سوال بھی اسی حوالے سے اسی تھوڑا سا تاریخی نوعیت کا سوال ہے میرا. جی. کہ سوال یوں ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام